السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سردار ظہور احمد لوٹوں برطانیہ سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں غوثیہ ٹی وی۔ عالمی مبلغ اسلام علامہ پروفیسر عبدالرؤف چشتی صاحب نے برمنگم برطانیہ کے مقام پر منعقدہ 22ویں انٹرنیشنل سنی کانفرنس میں شرکت کی۔ علامہ پروفیسر عبدالرؤف چشتی صاحب جب منتظمین کانفرنس کی دعوت پر خطاب کے لیے جب کانفرنس ہال میں پہنچے تو علماء اکرام و شرکائے کانفرنس نے بڑی محبت سے استقبال کیا۔ یاد رہے اس انٹرنیشنل سنی کانفرنس میں دنیا بھر سے اور یورپ اور برطانیہ کے مشاہ عظام اور جید علماء کرام نے شرکت کی، جن میں حضرت قبلہ پیر سلطان فیض الحسن قادری صاحب، استانہ عالیہ حضرت سلطان بہو، انڈیا سے سید آشمی میاں، پاکستان سے چیئرمین رویت علال کمیٹی مفتی منیب الرحمان صاحب، مسلم ہینڈز کے چیئرمین سید لخت حسنین شاہ صاحب اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ جب علامہ صاحب کو دعوت خطاب دی گئی تو شرکاء نے بڑی محبت سے آپ کو ویلکم کیا۔ پاکستان سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان عالم دین حضرت علامہ پروفیسر عبدالرؤف صاحب کی خدمت عالیہ میں ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور جماعت اہل سنت برطانیہ کی 22ویں انٹرنیشنل تحفظ ناموس رسالت سنی کانفرنس میں اپنا پیغام ارشاد فرمائیں۔ آپ کے خطاب کو بڑی محبت سے سماعت کیا گیا۔ ناظرین، آپ کا یہ مکمل خطاب برطانیہ کے کئی ٹی وی چینلز نے لائیو دکھایا، آئیے اس خطاب کو سماعت کرتے ہیں۔ دوسرا طریقہ اس نے بتایا کہ وہ پردے کے پیچھے سے کلام کرتا ہے، اور تیسرا طریقہ بتایا کہ یوں سے لڑا رسول اللہ، گویا اللہ تبارک و تعالی وہ کسی سے برائے راست کلام نہیں کرتے، مگر جب وہ کلام کرنے پہ آئے تو تین طریقے ہیں۔ پہلا، ان تینوں میں سے ایک طریقہ یہ بتایا کہ جل سے لا رسول اللہ، جب میں انسانوں میں سے اپنے بندوں میں سے کسی سے کلام کرتا ہوں تو میں فرشتے کے ذریعے کلام کرتا ہوں، اے باری تعالیٰ اس طریقے سے تو نے کس سے کلام کیا؟ فرمایا فرمایا اس پوری کائنات کے اندر